قادری آستانہ سلامت رہے، قادری آستانہ سلامت رہے، قادری آستانہ سلامت رہے، قادری آستانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، پل رہے ہیں جہاں سے یہ دونوں جہاں، پل رہے ہیں جہاں سے یہ دونوں جہاں، پل رہے ہیں جہاں سے یہ دونوں جہاں، وہ سخی آستانہ سلامت رہے، وہ سخی آستانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، حکم تھا کہ ادا ہوں نماز پچاس، حکم تھا کہ ادا ہوں نماز پچاس، حکم تھا کہ ادا ہوں نماز پچاس، آپ کا آنا جانا سلامت رہے، آپ کا آنا جانا سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، درد مندوں کے سر پر ہے سایہ پگھل، درد مندوں کے سر پر ہے سایہ پگھل، درد مندوں کے سر پر ہے سایہ پگھل، آپ کا شامیانہ سلامت رہے، آپ کا شامیانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، جس نے تاثیر کی ختم تاثیر کی، جس نے تاثیر کی ختم تاثیر کی، جس نے تاثیر کی ختم تاثیر کی، وہ نبی کا دیوانہ سلامت رہے، وہ نبی کا دیوانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، یہ نکیرین بولے مجھے قبر میں، یہ نکیرین بولے مجھے قبر میں، یہ نکیرین بولے مجھے قبر میں، مصطفیٰ کا دیوانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا دیوانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، عطرت فاطمہ پر اجاگر نثار، عطرت فاطمہ پر اجاگر نثار، عطرت فاطمہ
پر اجاگر نثار سیدہ کا گھرانہ، سلامت رہے سیدہ کا گھرانہ، سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ، سلامت رہے قادری آستانہ، سلامت رہے